بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تیز بخار توڑنے کی طاقتور دعا. جب کسی کو بخار ہو تو بخار کی حالت میں یہ دعا پڑھے. بسم اللہ الکبیر، اعوذ باللہ العظیم من شر کل عرق نعار ومن شر حر النار. اللہ کے نام سے جو بڑائی والا ہے، میں عظمت والے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں جوش مارتی ہوئی رگ سے اور آگ کی گرمی سے. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.